السلام علیکم. وفاقی دارالحکومت اسلام آباد میں آج خاصا اہم دن ہے کیونکہ جنرل پرویز مشرف کو خصوصی عدالت کی طرف سے جو سزائے موت کا حکم سنایا گیا تھا اس کے بعد آج تفصیلی فیصلہ جاری ہونا ہے. جیسا کہ آپ کے علم میں ہے اس پہ افواج پاکستان کے ترجمان کا رد عمل بھی آ چکا ہے, پولیٹیکل پارٹیز کا